ایوان اقبال ترک مرکز ثقافت میں 9 سے 11 سال کے یتیم بچوں کے لیے ترکی زبان کورسز کا آغاز کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر اطلاعات نے کہا کہ طیب اردگان نے جس طرح اپنی قوم کو بحرانوں سے نکالا، یہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ طیب اردگان صاحب کو اپنا ایک لیڈر اور اپنا ایک ہیرو مانتا ہوں کہ جس شخص نے اپنے ملک کو قرضوں کی دلدل سے نکال کر اقتدار میں آنے کے بعد ایک سٹیبلٹی دی، اکنامیکل سٹیبلٹی، سوشل سٹیبلٹی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پوری دنیا کی جتنی عالمی طاقتیں ہیں ان کے سامنے ایک مسلمان ملک کے طور پہ، ایک خوددار مسلمان ملک کے طور پہ، ایک معاشی مستحکم مسلمان ملک کے طور پہ اپنا امیج جو ہے وہ پریزنٹ کیا۔ فیاض الحسن چوہان نے ترکی کی طرح پاکستان کو بھی ترقی یافتہ ملک بنانے کی خواہش ظاہر کی اور اس سلسلے میں مختلف ثقافتی سرگرمیاں منعقد کرانے کا کہا۔ ترکی اور پنجاب کے کلچر کو، پاکستان کے کلچر کو ایک دوسرے کے ساتھ پروموٹ کرنے کے حوالے سے انٹریکشن ہماری ہونی چاہیے۔ ان کی طرف سے بھی ایک جذبہ تھا اور ایک شوق تھا، اور میں نے بھی ان کو بڑے اچھے انداز سے ایک جیسچر دیا ہے کہ انشاءاللہ ہماری ریگولر ایکٹیویٹیز پنجاب کی اور ترکش کلچر کی، وہ ہم ایکٹیویٹیز انشاءاللہ کریں گے۔ تقریب میں ترکی کے کونسل جنرل عامر ازبائے سمیت دیگر حکام نے بھی شرکت کی۔ کیمرامین مہران جونس کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔